अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक हो? तबीयत शबीयत ठीक है जी? मैं हूँ साजिद रशीद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल साजिद रशीद। तो आज की रूटीन, आज का व्लॉग करते हैं बिस्मिल्लाह से शुरू। तो मैं अभी पहुँचने लगा हूँ कस्टमर की लोकेशन पे। बस वो आर्डर उठाया हुआ था, ये पड़ा है आर्डर वाइटामिन वालों का है। तो मैंने कहा व्लॉग शुरू कर देते हैं। कल भी व्लॉग अपलोड नहीं किया, कल करना था लेकिन कल नहीं किया। कल थोड़ी सी मेरी तबीयत ख़राब थी इस वजह से। तो अब इंशाल्लाह ये जो है ना व्लॉग अपलोड करते हैं। तो बाकी क्या कहते हैं, मैं ये तलब दे दूं, बाकी आपको हाल हवाल देते हैं कि मैंने आज ये ऐनक क्यों लगाई हुई है। चलें जी, कस्टमर को कॉल कर दी है, वो आ रहा है। जब तक वो नहीं आता तो आपको ये जो मेरी आँख का इशू बना है वो दिखा दूँ कि मेरी आँख को हुआ क्या है। यार वो असल में ना कल थी यहाँ पे थोड़ी बहुत ना अंधारी हवा फोयो, यानी कि हवा तेज़ चल रही थी। और मैंने जो है ना ये वाला जो शीशा है ये खोल के चल रहा था, ये खोल के बैठा था। तो उसकी यहाँ पे जो है ना ज़्यादातर ना सहराई इलाका है, सारे पहाड़ ही पहाड़ है। तो रेत यहाँ पे कॉमन है यहाँ पे। तो रेत उड़ उड़ के मेरी आंखों में थोड़े से उसके ज़रे गए, जिसकी वजह से ना ये मेरी आंख थोड़ी सी ख़राब हो गई है। अब जैसे इसको धूप का चिटका लगता है ना तो ये दर्द करने लग जाती है। तो इस वजह से ऐनक का सहारा लिया हुआ है। तो कुछ वो टोप वगैरह थी वो भी लगाई हुई है, इंशाल्लाह शाम तक ये ठीक हो जाएगी। तो अभी कस्टमर के वेट में बैठे हैं, कस्टमर आए उसे ये दें, उसके बाद फिर चलते हैं किसी और लोकेशन पे। इधर का आपको व्यू दिखाऊं, यहाँ पे ये जगह बन रही है किसी की। ये देखें, ये शेड लगा हुआ है यहाँ, ये देखो लकीर से शेड वगैरह लगा हुआ है। ये माशाल्लाह बहुत प्यारी इमारत बन रही है, जिसकी भी बन रही है। ये रेत पड़ी है यहाँ पे, जो ये रेत है ना ये डार्क येलो में होती है, देख रहे हो आप। ये यहाँ की रेत है, सीमेंट भी इसी कलर की होती है। ये 7 लोहे वाले सरिये। बाकी देखो यार, आज धूप बहुत ज़्यादा है यहाँ मदीना मुनव्वरा में ना। कल की बनिस्बत, परसों की बनिस्बत आज बहुत ठीक ठाक आज धूप है, ठीक ठाक आज गर्मी है। बाकी ये जो इमारत बन रही है देखो, इसका व्यू माशाल्लाह, कोठी बन रही है। हमारे यहाँ तो पाकिस्तान में जो सारा काम है वो ईंटों से होता है, लेकिन यहाँ पे जो है ना वो ब्लॉक से होता है, ये जो ब्लॉक लगे हुए हैं। चलें जी भाई लोग, हमने कस्टमर को ऑर्डर अपना दे दिया है जो उनका ऑर्डर था। तो अब चलते हैं एक नई लोकेशन पे। तो अभी तक ऑर्डर दूसरा आया तो नहीं है, लेकिन अभी थोड़ा सा घूम फिर लेते हैं। तो यहाँ पे ज़रा एसी चलाते हैं, 2 पे एसी चल गया। ठंडी ठंडी हवा आएगी, उसको एंजॉय करते हैं और क्या। बाकी यार जो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल साजिद रशीद पे नए हैं, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन वाले बटन को ऑन कर दें। तो मैं मदीना मुनव्वरा से वीडियो बनाता हूँ, तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी वीडियोस होंगी आने वाले वक्तों में। ये देखें यहाँ पे एक मुहत्ता नया बना है पेट्रोल पंप। ये देखें क्या माशाल्लाह खूबसूरत व्यू पे उन्होंने अपना नया एक पेट्रोल पंप का वो प्रोजेक्ट लगाया है। और यहाँ पे एक पुरानी बिल्डिंग खड़ी है, ढांचा, पुराना बिल्डिंग का ना ढांचा बना हुआ है। थी बिल्डिंग यानी कि यूजफुल बिल्डिंग है, तकरीबन आज से ये 30-40 साल पहले की बिल्डिंग है। तो अब ये यूज हो के ना बिल्कुल ख़राब हो गई है। तो इस जो यहाँ की हुकूमत है उनका कहना ये होता है कि एक बिल्डिंग जब 30 साल से ऊपर चली जाए तो उस बिल्डिंग को तोड़ के नहीं बनाई जाए। तो इस वजह से इसको अब तोड़ा जा रहा है। बाकी इसका जो है ना ढांचा बचा हुआ है, तो वो ढांचा भी अनकरीब तोड़ देंगे, ताकि इसको अब न्यू रिपेयर करेंगे। और यहाँ पे हमारे यानी कि साइड पे एक प्लाजा बन रहा है, प्लाजे के फ़ोटो उन्होंने दिए हुए हैं। तो ये हम जा रहे हैं तरीक सुल्ताना पे। जो मदीना मुनव्वरा से मेरी वीडियो देख रहे हैं उनको पता होगा तरीक सुल्ताना कौन सी जगह पे है। और यहाँ पे भी एक प्लाजा बन रहा है, तकरीबन ये 15 मंजिला प्लाजा है। और इसके ऊपर बिल्कुल ऊपर आखिर पे ना हेलीकॉप्टर की वो बन रही है। तो हमारा ऑर्डर आ गया, मैं व्लॉग बना रहा था, मोबाइल पे देखा नहीं, अब मोबाइल पे देखा है। हमारा जो ऑर्डर है ना वो आया हुआ था। तो ऑर्डर है इसका, ये जो शेफ खड़ा है, ये जो मूंछों को हाथ लगा के इसका लोगो बना हुआ है, इस होटल का हमारा जो है ना ऑर्डर है। ये देख रहे हो कैसे पहलवानों की तरह लग रहा है माशाल्लाह।
برانچ ہے نا، ان کے برانچ کا لوگو ہے یہ والا. تو اب یہاں پہ آرڈر اٹھاتے ہیں تو پھر انشاءاللہ ملتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ اس ہوٹل کے اندروں کا جو اندر کا اندرونی منظر ہے وہ دیکھو، بہت ہی پیارا ماشاءاللہ منظر ہے. یہ مونچھیں ہی مونچھیں لگا رکھی ہیں دیواروں پہ. تو ہمارا آرڈر ادھر تیار ہو رہا ہے. اس وقت تک ہم ابھی بیٹھ میں بیٹھیں، جب آرڈر تیار ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ آرڈر لے کے چلے جائیں گے. ویلکم بیک ویور. تو ہم نے جو آرڈر والا کام تھا وہ ہم نے ختم کر دیا. وہ جو آخری ہم بتا رہے تھے آپ کو مطعم شیف والا، وہ آرڈر ہم نے دے دیا ہے کسٹمر کو. اب ہم بالکل فری ہو چکے ہیں. اب کوئی آرڈر نہیں اٹھانا، کوئی اور کام نہیں کرنا، بس ہمارے جو ٹائم تھا وہ ختم ہو گیا. تو ابھی جا رہے ہیں گھر کی طرف. تو گھر سے جانے سے پہلے میں گزروں گا جرف کے علاقے سے. جرف مدینہ منورہ کا یہ جو جرف ہے نا، یہ بہت ہی اہم یعنی کہ مدینہ منورہ کا ایک وہ ہے جگہ، مدینہ منورہ کی جرف آل شرفی. یہ مدینہ منورہ کی جو ہے ایک ایسے سمجھو امپورٹنٹ جگہ ہے. تو یہاں کے کچھ ویوز ہیں وہ آپ کو دکھاؤں گا میں. یہاں پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ جنگ کے لیے جا رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جنگ میں یعنی کہ روانہ کرنے کے لیے جرف تک آئے تھے. تو وہ ایک حضرت تھے، حضرت معاذ، انہوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ جرف پہ آ کے چھوڑا اور یہاں پہ ایک تلقین کی کہ اپنی زبان کا جو ہے نا صحیح استعمال کرنا، زبان کو اپنی کنٹرول میں رکھنا، زیادہ زبان کا یعنی کہ کھلا استعمال نہ کرنا. تو یہ جو انہوں نے بات کہی یہ ابھی تک حدیث مبارکہ میں یہ چیز موجود ہے. تو اس لیے بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں جرف پہ آ کے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کیا. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے چلے تھے اور جرف تک یہ تقریباً 6 سے 7 کلومیٹر کا سفر بنتا ہے، 7-8 کلومیٹر کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قافلے کے ساتھ آئے، آ کے یہاں پہ ان کو روانہ کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی نصیحت کی کہ آپ جو ہے نا وہ اپنی زبان کا استعمال صحیح کرنا، زبان کا زیادہ استعمال نہ کرنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جنگ میں اس لیے نہیں گئے کہ اس وقت وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے طبیعت خراب تھی زیادہ، یعنی کہ ناساز ہونے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ اور ان کا قافلہ وہ گئے تھے جنگ کے لیے طائف کی طرف. تو یہ ہے جرف مدینہ منورہ کا جو میں آپ کو بتا رہا تھا واقعہ، وہ اسی جگہ پہ یعنی کہ درآمد آیا تھا. یہ جرف کا اشارہ ہے سامنے. تو یہ جرف کی اب تو اس وقت تو سب جنگل تھا، سارے پہاڑ ہوا کرتے تھے. ابھی بھی پہاڑ موجود ہیں، یہ دیکھیں عمارتوں کے پیچھے. تو اب تو ساری یعنی کہ یہاں پہ ایک شہر نما بن گیا ہے، ساری دکانیں. تو پہلے یہاں پہ پہاڑ ہوا کرتے تھے، جیسے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے ایک پہاڑ بڑا، اسی طرح کا پہلے ماحول ہوا کرتا تھا. ادھر سامنے بھی آپ کو ایک پہاڑ نظر آ رہا ہے. تو یہ سین ہے. تو میں آپ کو واقعہ سنا رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کیا تو ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے یعنی کہ لاڈلانہ طور پہ ان کو ایک نصیحت کی کہ اے میرے پیارے معاذ، آپ نے زبان کا صحیح استعمال کرنا ہے، زبان کو اوور نہیں کرنا، کیونکہ یہ جو زبان ہے نا یہی تخت پہ بٹھاتی ہے، یہی وقت پہ لے جاتی ہے، یہی جو ہے نا اس پہ اور نقصانات میں لے جاتی ہے. یہی ایک زبان، اگر بندہ زبان سے الفاظ صحیح نہ نکالے تو اگلے جو جس کو ہم الفاظ دے رہے ہوتے ہیں تو وہ کتنا پریشان ہو جاتا ہے کہ اس نے یہ کیا بات کر دی ہے، اس نے جو الفاظ نکالے یہ کیسے الفاظ نکالے. تو اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں پہ جرف کے علاقے میں جہاں سے آپ گزر رہے ہیں، یہیں اسی جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی تھی حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو کہ زبان کا صحیح استعمال کرنا. زبان جو ہے نا یہ ایسے سمجھو اگر اس کا صحیح استعمال نہ کرو، زبان کو کنٹرول میں نہ لایا جائے تو یہ اگلے کو جس کے ساتھ آپ بات کرتے ہیں اس کے سینے کو چیر کے گزرتی ہے. کوئی آپ کے الفاظ جو ہیں اپنے الفاظوں کو سوچ سمجھ کے بیان کرو. تو اسی وجہ سے یہ واقعہ ہوا تھا. اس کے بعد پھر یہی جو زبان کے ریلیٹڈ بہت ساری باتیں حدیث مبارکہ میں بھی لکھی گئی اسی واقعہ کے بعد کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر یعنی کہ جب قافلہ روانہ ہوا تھا تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات پر کافی زیادہ یعنی کہ وہ
نوٹ کیا تھا کہ اس بات پر کافی زیادہ انہوں نے نصیحت کی کہ شاید آپ جب واپسی آئیں میں زندہ ہوں یا نہ ہوں، کیونکہ اس وقت ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو طبیعت تھی وہ ناساز تھی. ناساز ہونے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ یہ میری آخری نصیحت ہے. تو وہاں پہ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ زار و قطار سے رونے لگے کہ یہ آپ کیا فرما رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ روئے نہیں، ان کو صبر دیا. تو اس طرح کا واقعہ چلا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپسی آ گئے مسجد نبوی شریف صلی اللہ علیہ وسلم میں. تو اور وہ جو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ قافلہ ہے وہ لے کے آگے چلے گئے. تو یہ واقعہ ہوا تھا. یہی جرف کے یعنی کہ پہاڑ ہیں، یہ ابھی آپ کو پہاڑ نظر آ رہے ہیں. هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي. چلیں جی دوستو، آج اس ویلوگ کا کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ. تو ملتے ہیں ایک نئے ویلوگ کے ساتھ، ایک نئے جذبے کے ساتھ. تو آج کی جو ہماری سٹوری ہے، جو ہمارا ویلوگ ہے، یہ یقیناً امید ہے کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگے تو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آن کر دیں. تو ملتے ہیں ایک نئے ویلوگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.